ग्रंथों की तरह होगा। तस्मात् शास्त्रम प्रमाणन्ति, कि कहेंगे ईश्वर अल्लाह तो कहेगा इक़रा पढ़ो, लेकिन हमारे उलमाए किराम से जब आप हट जाएंगे, जब उलमा छोड़ देंगे, दुनिया की तिजारत में लग जाएंगे, तो फिर हमारे उलमाए किराम आरएसएस के प्लेटफॉर्म पे पहुंचेंगे, वीएचपी के प्लेटफॉर्म पर पहुंचेंगे, हमारे उलमाए किराम बजरंग दल के प्लेटफॉर्म पर पहुंचेंगे। हमारे उलमाए किराम क्यों, कभी कभी ऐसा होता है जनाब, दुनिया के रेल पेल, दुनिया की मोहब्बत, दुनिया की शौर शौकत, कोई गाड़ी का लालच दे दे, कोई पैसों का लालच दे दे, तो आदमी जब हालात के जद में आता है तो अपने ईमान को भी बेचकर चला जाता है। मुस्लिम राष्ट्रीय मंच आरएसएस का बनाया हुआ कुछ लोग उलमाए किराम हैं जो हमारे इस्लाम की तालीमात से उनको आगाह करते हैं, और उनको सबसे ज़्यादा ख़तरा जिस तालीम से होता है उसी के ऊपर मोहर लगाने की कोशिश करते। मेरे भाइयों, वो उलमाए किराम हैं हमारे, इसलिए गनीमत जानो अपने इन मदरसों को, गनीमत जानो अपने उलमाए किराम को, गनीमत जाने हम अपने मुफ्तियान किराम को, हम अपने हुफ़ाज़ किराम को, क़ुर्राए किराम को, जिनके सीने में कुरान हो उनको इज़्ज़त दीजिए, जिनके सीने में बुखारी हो उनको इज़्ज़त दीजिए। इज़्ज़त मिली थी इमाम बुखारी को, आखिर के अंदर उनको उनके ऊपर तुहमत लगाकर बाहर तो निकाला गया था, लेकिन पूरी दुनिया के अंदर अरब ममालिक की गर्दनें झुका दी। अरब ममालिक के लोग बोलते थे कि हमारे पास कुरान नाजिल हुआ है, हमसे बड़ा कोई नहीं है। ये कौन होता है? बुखारी। लेकिन जब इमाम बुखारी की एक एक हदीस की तस्दीक की गई, एक एक हदीस की अस्माए रिजाल की रावी की जब नक़्दो जिरा की गई, तो मेरे भाइयों पूरे आलम अरब के लोगों ने सर झुकाया कि कुरान करीम के बाद अगर सबसे मजबूत तरीन कोई किताब है तो उस किताब का नाम अस-सहीह अल-बुखारी है। किसके जरिए से अल्लाह ने उनको इज्जत दी? अरब की गर्दनें क्यों झुकी? इल्म की वजह से, तालीम की वजह से। अगर आप दोबारा अपनी इज्जत चाहते हो, अगर आप दोबारा अपनी आबरू चाहते हो, अगर दोबारा आप अपना हक हुकूक चाहते हो, तो सबसे पहले बुनियादी तालीम धार्मिक को अपने बच्चों को दिलाइए। हर जलसे में कहता हूँ, यहाँ पर भी कहता हूँ कि बुनियादी दीनी तालीम के साथ साथ दुनियावी तालीम से भी अपने बच्चों को आरास्ता और पैरास्ता कीजिए, और अपने बच्चों को बताइए कि बेटे अगर तुमको कोई मारता है तो भारत के संविधान ने तुम्हें इजाजत दी है, उसके हाथ को पकड़ो और तुम गवर्नमेंट से सवाल करो कि प्रोटेक्शन ऑफ सर्टन राइट्स, प्रोटेक्शन एंड पर्सनल प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी, मेरी इज्जत की रक्षा करना, मेरी जान की रक्षा करना। आप बिहार के हैं तो आप बिहार के कटिहार डिस्ट्रिक्ट के हैं, अगर आपको कोई मारता है, अगर आपके दाढ़ी पर कोई इल्जाम लगाता है, अगर आपके मुसलमान पर कोई शक हो, मुसलमान होने पर शक करता है, तो आप इस धारा आर्टिकल के तहत आप जाइए डीएम के पास, आप जाइए मिनिस्टर के पास, आप जाइए एमपी के पास, एमएलए के पास, और कहिए कि सर आई एम अ मुस्लिम, मैं एक मुसलमान हूँ, मेरा नाम अब्दुल रहमान है, मैं एक नागरिक हूँ, मेरे पास सारे प्रूफ्स मौजूद हैं, मुझे फलां बंदा परेशान कर रहा है, मुझे फलां आदमी मारने की कोशिश कर रहा है। आप उसका जवाब, आप उसको डराइए, आप उसको कानूनी कार्रवाई कीजिए, आप उसको सजा दीजिए। अगर बोलेगा कि नहीं जाओ जो होता होए, तो उनको बताओ, पढ़कर सुनाओ, पर्सनल लिबर्टी, प्रोटेक्शन योर लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी, हमारी जान की रक्षा करना भारत के संविधान में लिखा है। डीएम साहब, आपको हमारी जान की रक्षा करनी पड़ेगी। क्यों? आप हमारे सर्वेंट हैं, मेरी हिफाजत निगरानी के लिए आपको पैसे दिए जाते। तो ये कब बोल पाएंगे हम? जब हमारे पास जानकारी हो। सिर्फ सलमान खान की कौन सी पिक्चर आ रही, ये जानकारी रखोगे, भोजपुरी वो प्याज लाल खेसारी लाल क्या नाम है उसका, हम उसके सॉन्ग पे डांस करेंगे तो मामला हल नहीं होगा। बहुत खतरनाक मंसूबे का, फैसले का शिकार हमारा भारत हो चुका है। हमें यहाँ पर अपने धर्म को भी बचाना है और अपने संविधान को भी बचाना है। तो ऐसे नहीं होगा। कैसे होगा? इक़रा पर अमल करने से होगा। इक़रा पर अमल कीजिए, इंशाअल्लाह आप डॉक्टर भी बनिए, इंजीनियर भी बनिए, हाफिज़ कुरान भी बनिए, आलिम दीन भी बनिए। ऐसा पहले होता था। आसानी के डॉक्टर अलग, फिजिशियन अलग, मैथमेटिशियन अलग, सब एक जगह पढ़ते थे। मैंने अभी मिसाल दी ना कि इमाम गज़्ज़ाली बहुत बड़े शेखुल हदीस गुजरे हैं भारत के, इमाम गज़्ज़ाली अल बैरूनी, दोनों एक दोस्त हैं, दोनों एक छत के नीचे बैठते हैं, एक शेखुल हदीस बने
اور یہ شیخ السائنس بنے، سائنس کا شیخ، فلکیات۔ 12 سال تک اپنے گھر کے چھت پر بیٹھ کر البیرونی نے صرف چاند کا مطالعہ کیا تھا، صرف ستارے کا مطالعہ کیا تھا 12 سال تک دوربین سے، کہ کیا ہے، ماہر فلکیات، نباتیات، ارضیات، جغرافی، فلسفے کے اعتبار سے۔ تو اسی لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ صرف مدرسے میں ہی پڑھیں، مدرسوں میں بھی پڑھیے، آگے جائیے۔ میں ہر جگہ تعلیم کی بات کہتا ہوں، یہی ایک ہتھیار ہے نوجوانوں، یہی ایک ہتھیار ہے جس کو اپنا کر آپ ظالم کا مقابلہ کر سکتے ہیں، ورنہ کوئی تلوار تیر سے ظالم کا مقابلہ نہیں کیا جاتا۔ چائنا پوری دنیا سے مقابلہ کر رہی ہے نا، کیسے؟ 75% آیات وہاں سے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیں کتنا اوپو ہے، ویوو ہے، سیمسنگ ہے، پتہ نہیں کتنی ساری موبائلز، یہ ٹوٹل کی ٹوٹل، اینڈ دیز آر پروڈکٹ اینڈ مینوفیکچرڈ بائی دا چائنیز کمپنیز، سب کے سب وہیں سے آئے، اتنے سارے۔ یہ دیکھیے یہاں پر کیمرہ ہے، مائک ہے، سب کہاں سے آئے؟ یہ سب کے سب آئے چائنا سے۔ انہوں نے تیر تلوار سے کم مقابلہ کرتے ہیں، وہ غلام بنا دیتے ہیں کس کا؟ ان چیزوں کا۔ اب بنا اوپو کا تو ہمارا بچہ سو نہیں پائے گا، بنا موبائل دیکھے فیس بک چلائے ہوئے نیند آئے گی نہیں۔ بہت سا بچہ منہ میں پڑیا ڈالے، ہمارے نوجوان کان میں لیڈ لگائے سو جاتے، اب پتہ نہیں نیند میں بھی ڈانس وانس کرتے ہوں گے، ایسا ہمارے نوجوانوں کی حالت ہو گئی۔ لیکن نہیں، بہتر عادت بتا دیتا ہوں، آپ جہاں سوتے ہیں وہاں پر ایک کتاب رکھیے چھوٹی سی، قرآن کریم کی تفسیر کی کوئی کتاب رکھ لیجیے، احادیث مبارکہ کی کوئی رکھ لیجیے، زیادہ نہیں، تھوڑی سی پڑھیں گے آپ۔ پڑھنے میں وہ لذت ہے کہ 10-15 منٹ کے اندر آپ کو نیند آ جائے۔ ہم کو نیند نہیں آتی ہے تو ہم کچھ پڑھتے ہیں، خود بخود نیند آ جاتی۔ آج ہم جب وہ پروگرام کر کے پہنچے تو پہنچنے کے بعد ہم کو نیند نہیں آ رہی تھی تو ہم نے نکالا، ہم نے یہی اتہاس کے اوپر ہم نے ایک کتاب نکالی، امریکہ تاریخ کے نظر میں، اس کے اوپر ہم اسٹڈی کر رہے تھے، تو میرے خیال سے آدھا یا پورا پیج بھی نہیں پڑا ہوگا، ہم کو نیند آ گئی، پورے 2.5 گھنٹہ الحمدللہ سوئے۔ مطالعے کی عادت ڈالے میرے نوجوانوں، ان اوپو سوپو کی مت ڈالو۔ کورونا کے زمانے میں پتہ ہے، کورونا کے زمانے میں اپنے بھارت میں صرف 40,000 وینٹیلیٹر تھے۔ وینٹیلیٹر کیا؟ وینٹیلیٹر وہ مشین ہے کہ آدمی جب بالکل ختم ہو جاتا تو وینٹیلیٹر پر لکھا دیتے، اس کی سانس، اس کے آکسیجن، سب چیز سپلائی وینٹیلیٹر وہ مشین ہی کرتی، صرف 40,000 تھے۔ امریکہ جیسے ملک نے گھٹنے ٹیک دیے چائنا کے سامنے، کیوں؟ وینٹیلیٹر تیار ہونے کی جتنے بھی چھوٹے چھوٹے پرزے ہیں نا، وہ سب چائنا میں بنتا۔ انہوں نے پابندی لگا دی، تب جا کر ایگریمنٹ ہوا، تب جا کر انہوں نے وہاں سے بھیجے سامان، تب وینٹیلیٹر بنے ہمارے بھارت میں بھی۔ تو میرے بھائیو، تعلیم سے ہم جو میدان میں فتح کر سکتے ہیں، کسی اور چیز سے ہم نہیں کر سکتے۔ میرے خیال سے ہم جو ابھی تک اتنے پیچھے لگے ہوئے ہمارے اکابر علماء کرام، ہم پر کوئی کچھ کرتا ہے فوراً جا کر کے تو سنا پیٹیشن بنا کر ڈال دیتے ہیں کہ لو کرو، تم کیا کرو گے؟ ان کو میسج چلا جاتا، نوٹس چلا جاتا کورٹ کے ذریعے سے کہ اے حافظ صاحب، آپ نے مولانا عبداللہ کو گالی دی، آپ نے توحید سلفی کو برا بھلا کہا ہے، آپ کے خلاف مان ہانی کا دعویٰ ہوا ہے۔ اب پولیس والوں کو نوٹس پہنچتے ہی تھوڑا بہت تو پسینہ آئے گا ہی، اور پولیس والا آتا بھی نہیں، گھر سے بیٹھ جاتا، جب تک 500 کا نوٹ نہیں دیجیے گا وہ جائے گا بھی نہیں، وہ بیٹھ کر رہے گا۔ تو اسی لیے جانکاری ہے، یو مسٹ ٹو نو اباؤٹ یور انوائرمنٹ، یو مسٹ ٹو نو، you must to educate about your dharm shastra, you must to remember and learn about your Quran, and you have to receive, you have to achieve your all good things. یہ سب چیزیں جانکاری کی ہے، سب چیزیں پراپت کرنے کی ہے۔ موبائلوں کے ذریعے سے کام نہیں ہوگا میرے نوجوانوں، قرآن پڑھو، قرآن کے احکامات پر عمل کرنا ہوگا۔ نہیں عمل کرتے تھے نا لوگ، لے آئے CAA، لاؤ CAA، الگ الگ کر دو۔ اللہ نے ایسی بیماری ڈالی کہ تم الگ الگ کرنے کی بات کرتے ہو، لوگ تم کو تمہاری بیوی سے الگ کر دیتے۔ ایسی بیماری لائے کہ اب کہتے کہ بھیا 6 فٹ دور رہو، CAA کے ذریعے الگ کرنا چاہ رہے تھے نا، تو اللہ نے کہا کہ لاؤ، ہم کورونا لا کر کے تم کو ایسا الگ کر دیں گے تم ہاتھ بھی نہیں چھو سکتے۔ ہمارے نبی کہتے ہیں کہ ہاتھ دھو کر کے کھانا کھاؤ، تو ہاتھ دھو کر کے کھانا کھانے کی جب تبلیغ عام ہوئی تو لوگ بولنے لگے یہ تو محمد رسول اللہ کا طریقہ ہے، اس کے اگینسٹ میں کام کرو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اچھا نہیں مانو گے، تم کو اس سنت پر بھی عمل کروائے۔ اور ایسا زمانہ آیا، یہ کرونا کا، کووڈ آنے سے فائدہ ہی ہوا، 2 فائدہ ہوا۔ ایک فائدہ تو یہ ہوا، یہی لوگ بولتے تھے کہ ہاتھ دھونا سنت رسول نہیں ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے،
تو لوگ کرونا آ کر کے کہا کہ ہیں واش یور ہینڈس، اپنے ہاتھ کو دھو. بعض لوگ تو 15 مرتبہ ہاتھ دھوتے تھے، پانی رکھتے تھے اپنے پاس میں ہاتھ دھونے کے. لو تم عمل نہیں کرو گے، اب دن میں 15 مرتبہ ہاتھ دھونا پڑ رہا. 1450 سال بعد کم سے کم ایسا تو ہوا کہ یہ کووڈ نے عمل کروا دیا، کرونا نے، کہ بھئی ہاتھ دھونا یہ سنت رسول ہے. یہ تمام بیماریوں کا علاج تو محمد بہت پہلے بتا کر کے. بہرکیف نوجوان ساتھیوں، میرے مسلم بھائیوں، دانشور طبقے کے لوگوں، تعلیم کو عام کیجیے. تعلیم ایک زینت ہے آگے بڑھنے کا. تعلیم کے اوپر ہم نے بات کی ہے، کوشش کی ہے آپ کو آگے بڑھانے کی. بس اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ آپ کے اس ادارے کو ترقی دے. آپ سب لوگوں کو، جن جن لوگوں نے تعاون کیا ہے، بے پناہ اللہ تبارک و تعالی آپ سب کو دین کی خدمت کے لیے قبول فرمائے. بہت